بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. فبظلم پس بسبب ظلم کرنے کے من الذین ان لوگوں کی طرف سے ہادو جو یہودی تھے حرمنا حرام کر دی ہم نے علیہم ان پر طیبات ان پاکیزہ چیزیں احلت لہم جو ان کے لیے حلال کی گئی تھیں وبصدہم عن سبیل اللہ اور بوجہ ان کے روکنے کے اللہ تعالیٰ کے راستے سے کثیرا بہت زیادہ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا اور بسبب ان کے سود لینے کے وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ حالانکہ تحقیق ان کو روکا گیا تھا سود خوری سے وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ اور اس وجہ سے کہ ان کے کھانا لوگوں کے مالوں کو بِالْبَاطِلِ باطل طریقے سے وَأَعْتَدْنَا اور ہم نے تیار کیا ہے لِلْكَافِرِينَ کافروں کے لیے منہم ان میں سے عذاباً علیمہ عذاب دردناک لیکن الراسخون لیکن وہ لوگ جو پختہ ہیں فی العلم علم میں منہم ان میں سے والمؤمنون اور وہ جو ایمان لانے والے ہیں یؤمنون اور وہ ایمان لاتے ہیں بما اس چیز پر انزل الیک جو اتاری گئی ہے آپ کی طرف وما انزل من قبلك اور اس چیز پر جو اتاری گئی آپ سے پہلے والمقیمین الصلاۃ اور جو قائم کرنے والے ہیں نماز کو والمؤتون الزکاۃ اور جو ادا کرنے والے ہیں زکوٰۃ کو والمؤمنون باللہ اور جو ایمان لاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر والیوم الآخر اور قیامت کے دن پر اولئک یہی وہ لوگ ہیں سنؤتیہم ان قریب ہم ان کو دیں گے اجرن عظیمہ اجر بہت بڑا. پچھلے کافی درسوں میں ہم اہل کتاب کی خرابیوں کا تذکرہ پڑھتے چلے آ رہے ہیں. آج کی جو آیات ہیں یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہیں. ان میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہود کا ذکر کیا ہے. ہم نے پچھلے درس میں تفصیل سے پڑھا کہ یہودیوں نے انبیاء کی گستاخی کی, انبیاء کو ناحق قتل کیا, اور بالخصوص یہود نے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کی کہ ان کو نبی تو کیا ماننا تھا, ان کو حلال زیادہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, بڑی نامناسب باتیں کیں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی, اور ان کی والدہ ماجدہ جن کو اللہ تعالیٰ نے پاک دامنی سے نوازا تھا جو عفیفہ طاہرہ مطہرہ تھیں, انہوں نے ان کے بارے میں بھی بڑی نامناسب باتیں کیں. اور یہ ہوتا چلا آ رہا ہے کہ دنیا میں لوگ اپنی زبان جو ہے بے محابہ استعمال کرتے ہیں, کسی کی زبان کو تو پکڑا نہیں جا سکتا, جس کی زبان پہ جو آتا ہے وہ بک دیتا ہے. تو یہود نے بھی ایسے ہی کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی منافقوں نے عفیفہ کائنات ام المومنین طاہرہ مطہرہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر تہمت لگائی, اور کم و بیش ایک مہینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان رہے, اور منافقوں نے اتنا پرزور پروپگنڈا کیا کہ بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بھی اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے, وہ بھی اس غلط فہمی کا شکار ہو گئے, جیسے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ, کتنے عظیم صحابی ہیں. اسی طریقے سے حضرت مستہ رضی اللہ عنہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خالہ زاد بھائی ہیں, مہاجرین میں سے ہیں, بدری صحابی ہیں. ایسے ایسے لوگ جو ہیں وہ منافقین کے پروپگنڈے میں آ گئے اور کہنے لگے نو عمر عورت ہے, ایسی بات ہونا کوئی بعید بات نہیں ہے. یعنی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں اس قدر پروپگنڈا کیا منافقین نے. اسی طرح خواتین میں حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی پھوپھی کی بیٹی تھیں, وہ بھی ان کے پروپگنڈے سے متاثر ہو گئی,
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی بھی لگتی تھی، لیکن اس کے باوجود منافقوں کے پروپگنڈے میں آ گئی۔ تو دیکھیں جیسے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں منافقوں نے پروپگنڈا کیا اور اس میں صحابہ کرام اس پروپگنڈے میں مبتلا ہو گئے، تو ایسے یہود نے بھی ایسے ہی کیا۔ انہوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، ان کی والدہ کے بارے میں بڑی نامناسب باتیں کی۔ بالآخر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے شان میں تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور کے پورے دو رکوع اتارے، اور اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر کہا سبحانک ھذا بہتان عظیم، کہ یہ بہت بڑا بہتان ہے جو اللہ کی ایک بندی پر لگایا گیا ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ دنیا میں لوگوں نے ہمیشہ نامناسب باتیں کی ہیں، کسی کی زبان کو پکڑا نہیں جا سکتا، اور اسی طریقے سے یہود نے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ ماجدہ پر تہمت لگائی، اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کو ناحق قتل کیا اور اللہ کے پیغمبروں کا باقاعدہ مقابلہ کیا، طرح طرح کے ان پر ظلم ڈھائے۔ تو اللہ تعالیٰ آج کی آیت میں فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کے اس ظلم کی وجہ سے ہم نے ان کے اوپر پاکیزہ چیزیں بھی حرام کر۔ فبظلم من الذین ہادوا، بسبب ان لوگوں کے ظلم کرنے کے، من الذین، ان لوگوں میں سے، ہادو جو یہودی تھے، ہادو کا معنی یہودی، یہودیوں کو یہودی کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا یہودا، اس یہودا سے یہودی کہلائے۔ وہ یہودا جو تھا وہ پکا سچا مومن تھا، اور وہ جو اس وقت کے نبی تھے ان پر وہ ایمان لایا، وہ صحابی تھا اور ولی کامل تھا اور پھر پیغمبر کا بیٹا بھی تھا، تو اس یہودی کی مناسبت سے ان کو یہودی کہا جاتا ہے۔ اور بعض مفسرین فرماتے ہیں یہودی اس لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جب ان کے بڑوں نے غلطی کی تو غلطی کرنے کے بعد انہوں نے توبہ کی اور انہوں نے کہا پھر انا ہدنا الیک، اے پروردگار ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں تو ہمیں معاف کر دے، تو یہ ہدنا سے یہودی بن گیا، ہدنا کے لفظ کی وجہ سے ان کو یہودی کہا جاتا ہے کہ یہ حق کی طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ کیونکہ یہود سب برے نہیں تھے، اکثر برے تھے، لیکن ان میں کچھ نیک لوگ بھی تھے۔ آج کے درس میں اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ان نیک لوگوں کی تعریف بھی کر رہے ہیں کہ یہودیوں میں سارے برے نہیں تھے، کچھ اچھے بھی تھے۔ تو ان کے اوپر اللہ نے کس چیز کو حرام کر دیا؟ طیبات احلت لہم، ہم نے حرام کر دیا ان کے اوپر پاکیزہ وہ چیزیں جو ان کے لیے حلال کی گئی تھیں۔ ہم نے چوتھے پارے کے شروع میں پڑھا ہے کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل، سارے کھانے حلال تھے بنی اسرائیل کے لیے، الا ما حرم اسرائیل علی نفسی، یہودیوں نے خود اپنے اوپر حرام کروایا اپنی زیادتیوں کی وجہ سے۔ اور اگلے پارے میں ہم پڑھیں گے سورۃ مائدہ میں بھی اور آٹھویں پارے میں بھی تفصیل سے آنے والا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کن کن چیزوں کو حرام کیا۔ وعلی الذین ہادوا حرمنا، وہاں پر اللہ فرماتے ہیں یہودیوں پر ہم نے حرام قرار دے دیا، کل الذی ظفر، ہر ناخون والے جانور کو ہم نے حرام قرار دے دیا، جن کے پاؤں جو تھے پھٹے ہوئے تھے ان تمام جانوروں کو ان کے اوپر حرام قرار دے دیا، جیسے اونٹ ہے، شتر مرغ ہے، بطخ ہے، ان کے پاؤں جڑے ہوئے ہوتے ہیں اور جن کے پھٹے ہوئے پاؤں تھے ان کے اوپر ان کو حرام قرار دے دیا کہ وہ یہ جانور یہ کھا نہیں سکتے۔ اسی طرح گائے اور بکری اور بھینس وہ بھی اس میں داخل ہیں، لیکن ان کی چربیاں اللہ نے ان کے اوپر حرام قرار دے دی۔ چنانچہ آگے ہم پڑھیں گے آٹھویں پارے میں حرمنا علیہم شحومہما، ان کی چربی ہم نے ان پر حرام کر دی۔ گائے بیل کا گوشت تو کھا سکتے تھے لیکن ان کی چربی نہیں کھا سکتے، اسی طرح بکری اور بکرا چھترا ان کا گوشت تو یہ کھا سکتے تھے لیکن ان کی چربی نہیں کھا سکتے، الا ما حملت ظہورہما، ہاں سوائے اس چربی کے جو ان کی پیٹھ کے ساتھ لگی ہوتی تھی وہ ان کے لیے کھانا حلال تھی، اول ہوایا یہ جو آنتوں کے ساتھ لگی ہوتی تھی، لیکن دوسری چربی اللہ نے ان کے لیے حرام کر دی تھی۔ تو یہ سزا ان کو کیوں ملی؟ صرف اس وجہ سے، ذالک جزیناہم ببغیہم، اللہ فرماتے آٹھویں پارے میں کہ ہم نے ان کو یہ سزا دی ہے ان کی سرکشی کی وجہ سے۔ کسی چیز کو جو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس کی حرمت کی دو وجہ ہیں، ایک وجہ تو یہ ہے کہ ان جانوروں کو یا ان چیزوں کو حرام قرار دیا جس سے انسان کا جسمانی طور پر نقصان پہنچتا تھا یا روحانی طور پر نقصان پہنچتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کو حرام قرار دے دیا، جیسے گدھے کا گوشت ہے اور درندے ہیں، اس لیے کہ اگر یہ ان کا گوشت کھائیں گے تو ان کے اندر بھی درندگی پیدا ہو جائے گی، یہ بھی چیرنے پھاڑنے لگ جائیں گے۔ چنانچہ آج دیکھ لیں جو لوگ حرام جانوروں کا گوشت کھاتے ہیں ان کی یہی حالت ہے، وہ انسانوں کو چیرتے ہیں پھاڑتے ہیں، ان کے اندر کوئی حیا نہیں ہے، اور اسی طریقے سے خنزیر کا گوشت کھاتے ہیں ان کے اندر کوئی غیرت نہیں ہے۔ تو ظاہر ان درندوں کے اثرات انسان کے جسم میں پیدا ہوتے ہیں اور روحانی طور پر انسان بالکل برباد ہو جاتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزوں کو حرام قرار دے دی۔
اور دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ سزا کے طور پر اللہ حرام کرتے ہیں، وہ چیزیں تو حلال ہوتی ہیں بذاتی طور پر بنفسی ہی، لیکن اللہ ان کو وقتی طور پر حرام کر دیتے ہیں ان کی سزا دینے کے لیے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے حالات خراب ہو جائیں تو حکومت کو خدشہ ہو کہ لوگ اکٹھے ہوں گے تو یہ حکومت کے خلاف جلوس کریں گے، کوئی کاروائی کر دیں گے، بدامنی پھیلائیں گے، تو حکومت جو ہے دفعہ 144 نافذ کر دیتی ہے کہ کسی جگہ پر بھی 5-7 آدمی اکٹھے نہیں ہو سکتے، کیونکہ اگر اکٹھے ہوں گے تو خطرہ شرارت کریں گے، بدامنی پھیلائیں گے اور ملک میں فساد ہو سکتا ہے۔ اب یہ جو قانون بنایا جاتا ہے دفعہ 144 کا، یہ مستقل نہیں ہوتا، یہ وقتی اور عارضی طور پر ہوتا ہے تاکہ وہ لوگ بدامنی نہ پھیلا سکیں۔ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بھی بعض اوقات حرام چیزوں حلال چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں وقتی طور پر، اور یہ بطور سزا کے ہوتا ہے، اور یہود پر ایسے ہی ہوا، یہاں اللہ نے اسی کا تذکرہ کیا۔ فبظلم من الذین ہادوا، بسبب ظلم کرنے کے ان لوگوں کی طرف سے جو یہودی ہوئے، حرمنا علیہم طیبات، ہم نے حرام کر دیا ان کے اوپر پاکیزہ چیزوں کو، وبصدہم عن سبیل اللہ، اور اس وجہ سے بھی حرام کیا کہ بسبب روکنے ان کے اللہ کے راستے سے، کثیر بہت زیادہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے تھے۔ چونکہ ہر آدمی جو اپنا عقیدہ اپناتا ہے اس پر وہ بڑا خوش ہوتا ہے، وہ کہتا ہے بس میں اپنے مذہب پر بڑا خوش ہوں، کل حزب بما لدہم فرحون۔ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہر جماعت ہر گروہ جو ہے وہ ان چیزوں پر خوش ہے جو ان کے پاس ہے۔ تو چور بھی یہ چاہتا ہے کہ میرے ساتھ اور لوگ بھی شامل ہو جائیں چوری کرنے میں، ڈاکو بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو گینگ ہے یہ بڑا ہو جائے اور ہم بھی دوسرے لوگوں کو ڈکیٹی پر آمادہ کر لیں تاکہ ہمارا گروہ بڑا ہو جائے۔ تو جیسے چور اور ڈاکو چاہتے ہیں کہ ہماری جماعت میں لوگ شامل ہو جائیں، اسی طریقے سے جن لوگوں کے عقائد اور نظریات غلط ہوتے ہیں وہ بھی اپنے نظریات کو پھیلاتے ہیں تاکہ وہ بھی چاہتے ہیں لوگ ہمارے ہم نوا ہو جائیں اور ہمارے ساتھ وہ باطل نظریات کو پھیلانے میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ تو اس لیے اللہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے بھی لوگوں کو اللہ کے راستے سے بہت زیادہ روکا۔ آج تو بہت زیادہ جو ہیں عقائد اور نظریات مسلمانوں کے تباہ کرنے کے لیے مغربی قوتوں نے بڑی یرغار کی ہوئی ہے، ڈش ہے، انٹینا ہے، ٹی وی ہے، نیٹ ہے، اس کے ذریعے کس طریقے سے مسلمانوں کے عقائد کو خراب کیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے طرح طرح کے سکول قائم کیے جا رہے ہیں، اور عیسائی اور یہودی جو مشنری ہیں وہ کس انداز میں کام کر رہی ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف، تاکہ پروپگنڈا ایسا کیا جائے کہ ان لوگوں کے اندر سے جو ہے وہ ایمان اور اسلام والی صفت ہی نکل جائے اور غیرت ختم ہو جائے، مسلمانوں کے اندر جذبہ دین جو ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ تو ساری قوتیں اپنا کام کر رہی ہیں لیکن ایمان والے بھی اپنی محنت میں لگے ہوئے ہیں۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، اور اس وجہ سے ہم نے حرام قرار دیا کہ بسبب لینے ان کے سود کو، وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ، حالانکہ تحقیق ان کو روکا گیا تھا، اللہ نے منع کیا تھا سود خوری سے کہ سود نہیں کھانا، سود کا نظام نہیں چلانا، لیکن یہ باز نہیں ہے، انہوں نے سود بھی کھایا، اور اللہ تعالیٰ نے شریعت میں سود کو حرام قرار دیا، ہماری شریعت میں بھی حرام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الآکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدہ، کہ اللہ نے لعنت کی ہے سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر، یعنی سود دینے والے پر بھی، سود لینے والے پر بھی، اور سود لکھنے والے پر بھی، اور سود کے معاملے میں گواہ بننے والے پر بھی، سب پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، بخاری شریف کے اندر حدیث ہے۔ تو جس طرح سود کا دینا حرام ہے، اس طرح سود کا لینا بھی حرام ہے، اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے رشوت کو بھی حرام قرار دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الراشی والمنتشی ملعون، رشوت لینے والا بھی لعنت ہی ہے، رشوت دینے والا پر بھی اللہ کی لعنت ہوتی ہے، بلکہ جو دلال ہے اس پر بھی اللہ کی لعنت ہوتی ہے جو ان کو ملاتا ہے، ان کو جوڑتا ہے۔ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، اور اس وجہ سے کہ ان کا کھانا لوگوں کے مالوں کو ناجائز طریقے سے، ڈاکے ڈالتے ہیں، لوگوں کا مال ہڑپ کرتے ہیں، یا جھوٹ بول کر فریب دے کر مال کماتے ہیں حرام طریقے سے۔ تو جتنے بھی ناجائز طریقے ہیں مال کمانے کے، تو فرمایا یہ ناجائز طریقہ ہے اور یہ لوگوں کا مال اسی طرح کھاتے ہیں۔ تو آج کل بھی بہت زیادہ ہے لوگ حلال حرام کا فرق ہی نہیں کرتے، جائز ناجائز کے اندر تمیز ہی نہیں کرتے، بس کہتے ہیں مال آنا چاہیے جس راستے سے بھی آ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس وجہ سے ہم نے ان کے اوپر جو ہے پاکیزہ چیزوں کو حرام قرار دے دیا۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے ہیں عذاباً علیما، دردناک عذاب۔ ان میں سے جو کافر ہیں نا یہودیوں میں سے،
اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کے لیے بڑا دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے، ان کی خباستوں کی وجہ سے، ان کی شرارتوں کی وجہ سے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی تعریف بھی فرمائی ہے کہ جو لوگ یہ بھی نہ سمجھیں کہ سارے کے سارے یہودی ایسے ہی تھے، سارے یہودی برے تھے، جو ان میں اچھے لوگ تھے، نیک لوگ تھے۔ اگلی آیت میں اللہ نے ان کی تعریف بھی کی ہے، لیکن الراسخون فی العلم منہم، لیکن وہ لوگ جو پختہ ہیں علم میں ان یہود میں سے۔ یہود میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اپنے علم میں پختہ تھے، انہوں نے جو کچھ تورات میں پڑھا، یاد کیا، اس پر انہوں نے عمل بھی کیا۔ والمؤمنون، وہ کون تھے؟ وہ جو ایمان لانے والے ہیں، یؤمنون بما انزل الیک، وہ ایمان لاتے ہیں اس چیز پر جو نازل کی گئی آپ کی طرف، جو اللہ نے آپ کی طرف یعنی قرآن پاک جو اتارا وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں یہودی۔ وما انزل من قبلک، اور اس پر جو اتاری گئی آپ سے پہلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو کتابیں نازل کی گئیں ان پر بھی وہ ایمان لاتے ہیں، یعنی وہ تورات کو بھی مانتے ہیں، انجیل کو بھی مانتے ہیں، قرآن کو بھی مانتے ہیں، تو یہ لوگ مومن ہیں۔ تو یہودیوں میں سے چند لوگ ایسے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے، جیسے حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ عنہ، حضرت اسید رضی اللہ عنہ، حضرت صالبہ رضی اللہ عنہ، اور اسی طرح کچھ عوام میں سے اور بھی لوگ تھے جو ایمان لائے تھے عبداللہ ابن السلام کے ساتھ۔ سب لوگ جو ہیں یہودی کافر نہیں تھے۔ یعرف، اور قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ جو یہود میں سے اکثر ایمان نہیں لائے، اس ایمان لانے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ان کو غلط فہمی ہو گئی تھی یا انہوں نے حضور کو نہیں پہچانا تھا، نہیں۔ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، ہم نے دوسرے پارے میں پڑھا ہے کہ وہ تو اللہ کے نبی کو اس طرح پہچانتے تھے جیسے لوگ اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں۔ کوئی انسان ایسا ہے جو کہ میں اپنی اولاد کو نہیں پہچانتا؟ ہر کوئی اپنی اولاد کو جانتا ہے، پہچانتا ہے۔ تو جیسے یہ اپنی اولاد کو پہچانتے تھے، ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پہچانتے تھے، لیکن ضد تھی اس لیے ایمان نہیں لائے۔ بلکہ حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ عنہ کا یہ مقولہ تو تفسیروں کے اندر مفسرین نے نقل کیا ہے، وہ فرماتے تھے کہ ہمیں اپنی اولاد کے بارے میں تو شبہ ہو سکتا ہے کہ ان کا نسب ٹھیک ہے یا نہیں، یہ حلال زادے ہیں یا حرام زادے ہیں، لیکن ہمیں آخر الزمان پیغمبر کے بارے میں شک نہیں ہو سکتا۔ یہ یہود کا بڑا عالم کہہ رہا ہے، عبداللہ ابن السلام رضی اللہ عنہ، جو ایمان لے آئے، وہ فرماتے ہیں ہمیں یہ تو شک ہو سکتا ہے کہ ہماری بیویوں نے خیانت کر لی ہو، لیکن ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کسی شک و شبہ میں مبتلا نہیں ہو سکتے۔ لیکن یہود میں سے اکثر جو تھے وہ انہوں نے شک ضد کی وجہ سے ایمان نہیں لائے، ورنہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، قرآن کہتا ہے یستفتحون، یہ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتے تھے حضور کا وسیلہ دے کر، ان کی کہیں لڑائی ہو جاتی، جنگ ہو جاتی، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے، یا اللہ جو آخر الزمان نبی آنے والے ہیں ان کا واسطہ تجھے دیتے ہیں ہمیں اس جنگ میں فتح عطا کر۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد سے پہلے اس طرح اللہ کے نبی کا وسیلہ دے کر اور ان کا ذریعہ، ان کو واسطہ بنا کر یہ دعا مانگتے تھے، ان کا طفیل، ان کا وسیلہ دیتے تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول کرتے تھے، ان کو فتح عطا کر دیتے۔ لیکن جب قرآن آ گیا، اللہ کے آخری نبی آ گیا، تو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ، جب وہ ان کے پاس آیا تو انہوں نے انکار کر دیا، یہ ایسے ظالم لوگ تھے۔ لیکن اچھے لوگ کون تھے جو ایمان لے آئے؟ والمقیمین الصلاۃ، اور وہ قائم کرنے والے تھے نماز کو، والمؤتون الزکاۃ، اور وہ ادا کرنے والے تھے زکوٰۃ کو، والمؤمنون باللہ، اور وہ صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانے والے تھے، والیوم الآخر، اور وہ آخرت کے دن پر بھی ایمان رکھتے تھے۔ تو یہود میں ایسے لوگ بھی تھے جو قرآن پر بھی ایمان لائے، نبی علیہ السلام پر بھی ایمان لائے، اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے نمازوں کی بھی پابندی کی، زکوٰۃ بھی ادا کی، صدقات خیرات بھی دیے، اور اللہ تعالیٰ کی وعدانیت پر بھی ایمان لائے، اور قیامت پر بھی ان کا پکا ایمان تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی تعریف فرما رہے ہیں، اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما، یہ لوگ جو علم میں پختہ ہیں اور مومن ہیں، ایمان لائے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کو ان قریب ہم دیں گے بہت بڑا اجر۔ قیامت کے دن ایسے لوگوں کو اللہ بہت بڑا اجر عطا فرمائے، اجر عظیم۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کس قدر عظیم ہے، اور جب اللہ فرما رہے کہ ہم دیں گے اور بڑا اجر دیں گے، وہ کتنا بڑا ہوگا؟ وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور شان کے مطابق ہی بڑا ہوگا۔ آج اگر کوئی بڑا بندہ یہ کہے کہ تم آؤ میں تمہیں بہت مال دوں گا، تو انسان سمجھتا ہے کہ بڑا آدمی ہے تو بڑا ہی مال دے گا، تو اللہ تعالیٰ سے تو بڑا کوئی نہیں، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ تعالیٰ تو سب بڑوں میں سب سے بڑے ہیں، وہ بڑی شان والے ہیں، بڑی عظمتوں والے ہیں، اور ساری دنیا کے خزانوں کے مالک ہیں۔ وہ فرما رہے ہیں کہ ہم ان کو بڑا اجر دیں گے، تو وہ کتنا بڑا اجر ہو سکتا ہے؟ وہ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ ہمارے
ہماری گنتی میں وہ آ ہی نہیں سکتا. تو معلوم ہوا کہ سارے یہودی برابر نہیں تھے, اکثریت بروں کی تھی, لیکن کچھ ایسے بھی تھے جو حق کو ماننے والے تھے, جو اللہ کے نبی پر ایمان لانے والے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کی تعریف فرمائی ہے. دیکھیے, فبظلم من الذین ہادوا, بسبب ظلم کرنے, من الذین, ان لوگوں کی طرف سے, ہادوا, جو یہودی ہوئے, حرمنا علیہم, ہم نے حرام کر دیا ان کے اوپر, طیبات, پاکیزہ چیزوں کو, احلت لہم, جو ان کے لیے حلال کی گئی تھیں, وبصدہم عن سبیل اللہ, اور بوجہ روکنے ان کے اللہ کے راستے سے, کثیرا, بہت زیادہ, واخذہم الربا, اور بوجہ اس کے ان کا لینا سود کو, سود کھانے کو, وقد نہوا عنہ, حالانکہ تحقیق ان کو روکا گیا تھا سود لینے سے, واکلہم اموال الناس بالباطل, اور اس وجہ سے کہ ان کا کھانا لوگوں کے مالوں کو ناجائز طریقے سے, وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ, اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے, منہم, ان یہود میں سے, عذاباً علیماً, دردناک عذاب, لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ, لیکن وہ لوگ جو پختہ ہیں علم میں ان یہودیوں میں سے, وَالْمُؤْمِنُونَ, اور وہ جو ایمان لانے والے ہیں, يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ, اور وہ ایمان لاتے ہیں اس کتاب پر جو اتاری گئی آپ کی طرف, یعنی قرآن پاک, وما انزل من قبلك, اور ان کتابوں پر جو اتاری گئیں آپ سے پہلے, والمقیمین الصلاۃ, اور وہ قائم کرنے والے ہیں نماز کو, والمؤتون الزکاۃ, اور وہ ادا کرنے والے ہیں زکوٰۃ کو, والمؤمنون باللہ, اور وہ ایمان لانے والے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر, والیوم الآخر, اور وہ ایمان لانے والے ہیں آخرت کے دن پر, اولئک, یہی وہ لوگ ہیں, سنؤتیہم اجرا عظیما, ان قریب ہم دیں گے ان کو اجر بہت بڑا. اللہ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما دے.